بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو سردی لگنے، فلو، نزلہ، زکام، چھینکیں لگنے سے محفوظ کیسے رہ سکتے ہیں کے بارے میں بتاؤں گا۔ جسم کے مختلف حصوں مثلا ہڈیوں کے ٹوٹنے، درد کرنے، سردی لگنے، فلو، نزلہ، زکام، بخار اور چھینکیں لگنے کی صورت میں گرم پانی میں لیموں کا رس نچوڑ کر پیتے رہنے سے ان بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ یہ بیماریاں ہونے پر اسے بار بار پئیں یا 3 گرام اجوائن اور 3 گرام دار چینی کو 1 کپ پانی میں ابال کر چھان کر پی لیں، یا 12 گرام اجوائن 2 کپ پانی میں ابالیں اور جب آدھا رہ جائے تو چھان کر ٹھنڈا کر کے پی لیں۔ اس طرح روزانہ 4 بار پینے سے فلو، نزلہ، زکام سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو سردی، فلو، نزلہ، زکام، بخار اور چھینکوں کے بارے میں۔ امید ہے دوسری ویڈیو کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اسے لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ۔ جب تک دیجیے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔